हेलो। हेलो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। ये कौन? अफू खान बोल रहे हो? हाँ भाई, कौन? अरे भाई, मैं भी एक इंसान ही हूँ, कौन से क्या मतलब है? नहीं, इंसान तो हैं। आपकी कोई पहचान है? हाँ, पहचान है। पहचान होगी तो हो करवाऊंगा तो हो जाएगी। तो नहीं कौन सा इंसान है आप? मैं अमरोहा से बोल रहा हूँ। हैं कौन? अमरोहा से बोल रहे हो, अमरोहा से। अच्छा अच्छा, क्या नाम है भाई और आपका? आप कहाँ के रहने वाले हो? भाई मेरा नाम अफू खान है। मैं यूपी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में रहता हूँ। अब आप अपना थोड़ा नाम और अपना तारुफ अगर आप करा देंगे तो अच्छा रहेगा, अगर आपकी मर्जी हो। वरना कोई बात नहीं भाई, जबरदस्ती नहीं। नहीं भाई, अमरोहा भी यूपी में ही है और इलाहाबाद भी यूपी में ही है। हाँ नहीं, नाम आपका क्या है? नाम बता दीजिए ताकि बात करने में आसानी रहे ना, थोड़ा तारुफ हो जाएगा तो अच्छा रहेगा बात करने में। मेरा नाम है मोहम्मद मुंतजिर कादरी नौशाही। मोहम्मद मुंतजिर मुंतजिर कादरी नौशाही। कादरी नौशाही। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, जी बताइए। जी, कुछ वीडियो अपलोड हो रही है, कुछ समझ नहीं आता आखिर बात है क्या ये। मुझे भी कुछ बात नहीं आ रही, आखिर क्यों क्या रहा है ये सिविल की बातें होती रहती है, कोई ढंग की बात होती नहीं है। हम्म। ये है क्या ये? जो भी बात हो क्लियर हो, साफ हो। ये भाई हाथ। देखिए, बात अच्छी होगी तो ये भी सामने वाले के ऊपर डिपेंड करता है, और बात अगर बकवास होगी तो ये भी सामने वाले के ऊपर डिपेंड करता है। अब सामने वाला अगर इल्मी अंदाज में अच्छी बात करेगा, वो हमारी सुनेगा, हम उसकी सुनेंगे, तो बात अच्छी होगी। और जब वो हाँ इल्मी अंदाज छोड़ के बस उल्टे सीधे सवाल करता रहेगा और अकेले ही बोलता रहेगा, सामने वाले को बोलने का मौका ही नहीं देगा, तो उसको कहते हैं भाई फालतू की ऑडियो, बकवास ऑडियो। तो यही बात है। अब आप माशाल्लाह अच्छे इंसान हैं, आप हमसे एकदम अच्छे से बात कर रहे हैं, तो हम भी आपसे अच्छे से बात कर रहे हैं। आप बोल रहे हैं तो हम आपकी सुन रहे हैं, जब हम बोल रहे हैं तो आप हमारी सुन रहे हैं। तो बात करने के अगर आदाब के दायरे में बात होगी तो वो बात एकदम अच्छी होगी। और आप भी अपना मान लो फोन करके उल्टी सीधी बात करो और हम आपको उल्टा सीधा जवाब दें, तो उससे फायदा नहीं। उसको कहते हैं वक्त की मेरे भाई बर्बादी। और जो वक्त होता है ना, खाली वक्त और अच्छी सेहत, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमत है, जिसका हिसाब हमको अल्लाह को देना पड़ेगा। हाँ, वो तो सही है, लेकिन जो भी बात हो वो क्लियर हो, जिससे क्या पब्लिक को फायदा हो। अच्छा। अब ये अब ये बताइए, जितनी भी ये मतलब ऑडियो में है, ये इंटरनेट में भरी पड़ी है, इनसे पब्लिक को क्या फायदा है? नहीं, फायदा अल्हम्दुलिल्लाह है। मेरी जो ऑडियोज हैं उनमें मैं खाली उतनी ही ऑडियो को भाई मैं अपलोड करता हूँ यूट्यूब पे जिसमें किसी टॉपिक पे बात हुई होती है। आलतू फालतू अच्छा। ऑडियो तो मैं अपलोड करता ही नहीं हूँ। अब जैसे बाज हमारे भाई ये मुकद्दर लोग, वो कोई भी हाँ बात करते हैं बस फौरन उसको अपलोड कर देते हैं, चाहे उसमें कोई बात हुई हो चाहे ना हुई हो, आधी अधूरी बात भी होती है उसको भी डाल देते हैं। लेकिन मैं किसी टॉपिक के ऊपर बात करता हूँ, जब पूरी टॉपिक पे बात हो जाती है उसके बाद उसको डालता हूँ। तो दोनों में फर्क है। और मेरी ऑडियो से अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिससे बात करता हूँ उसकी इस्लाह हो हाँ चाहे हाँ। ना हो, लेकिन सुनने वाले जो आवाम होते हैं, जो वाकई मेरे भाई हक को हक मानते हैं, उनकी इस्लाह हो जाती है। भाई, आलिम का मतलब ये है कि जब भी वो बात करे उससे पब्लिक को कुछ ना कुछ फायदा पहुंचना चाहिए, कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। हाँ, तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह फायदा तो हो रहा है ऑडियो से। अब लोगों को पता चल रहा है कि हाँ भाई ये बरेलवी मसलक की जो ये बात है भाई ये गलत है, ये देवबंदी मसलक की भाई ऐसी बात है, इनका ऐसा माल है भाई ये गलत है। तो लोगों को पता चल रहा है ना, तभी तो तौबा कर रहे हैं वो। अब आप कादरी हैं, ठीक, तो आप हाँ कादरी हैं, तो आप ही की मेरे भाई बरेलवी अल्लामा ने कहा है कि जो ये भाई मतलब ये चिश्ती होते हैं, कादरी होते हैं, सोहर वर्दी होते हैं, बिना वर्दी होते हैं, रजवी होते हैं, ये सब जो सिलसिले हैं, ये मेरे भाई हाँ। ये सब दीन में बिदत है। अब बिदत को आप अपने नाम में इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमारे अल्लाह के नबी और जो हमारे भाई प्यारे भाई असहाब थे, सहाबा कराम थे,
यहाँ तक कि अइमा अरबा थे, इन्होंने कभी भी अपने नाम के आगे जो मतलब भाई जो उनके सिलसिले होते हैं उसका इस्तेमाल ही नहीं किया कि हम चिश्ती हैं, रिजवी हैं, कादरी हैं, सोहरवर्दी हैं, बिनावर्दी हैं, और ये मतलब ये ममाती हैं, हयाती हैं, जमाती हैं, खैराती हैं, ये सब कभी उन्होंने इस्तेमाल ही नहीं किया। और आपके बरेलवी आलिम कह रहे हैं कि ये तमाम बिदअत है। एक मिनट तो ये सब बातें है ना। एक मिनट मेरी बात करते हैं है भाई? तुम्हारे यहाँ, हाँ है ना, हाँ जोर से बोलिए। हाँ तुम्हारे यहाँ तो काफी लगाया जाता है। क्या चीज? वो कौन सा चीज? तुम्हारे यहाँ तो काफी लगाते हैं लोग। देखिए, जो ये कासमी होता है, देवबंदी होता है, मदनी होता है और ये सल्फी होता है, ये कोई मतलब कोई दीन में भाई ये कोई मतलब कोई पहचान नहीं है। जैसे आप लोग बनाते हैं चिश्ती कादरी, इसको कहते हैं भाई दीन में सिलसिले, तो ये आप लोग के सिलसिले हैं। अगर कोई देवबंद से फारिग है तो वो अपने नाम के आगे देवबंदी लगाता है, ठीक। अगर कोई भाई वो नदवे से फारिग है तो वो अपने अपने नाम के आगे लगाता है भाई नदवी। अब कोई भाई को मदीना से फारिग है तो उसको आमतौर पे बोलते हैं मदनी। अगर कोई भाई वो जामिया सल्फिया बनारस से फारिग है तो वो अपने नाम के आगे लगाता है भाई सल्फी। तो ये सिलसिले थोड़ी ना है, ये तो उसकी डिग्री है। जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, एडवोकेट, कारपेंटर, प्लम्बर, उसी तरीके से ये इनकी जो भाई वो डिग्री है ना, वो डिग्री है। लेकिन ये कादरी, चिश्ती, सोहरवर्दी, बिनावर्दी, हयाती, ममाती, जमाती, खैराती, ये कोई डिग्री थोड़ी ना है, ये तो सिलसिले हैं जो बिदात है। डिग्री डिग्री का जो मामला है वो दुनियादारी का मामला है। हाँ तो क्या हो गया? दीनदारी की जो डिग्री है वो ये है कि जिससे दिन को फायदा पहुंचता हो, हमारे किसी बुजुर्ग से दिन को फायदा पहुंचा तो हमने उसका नाम अपने नाम के आगे लगा लिया, तो ये दिन को फायदा पहुंचाने वाली डिग्री है। नहीं, मतलब अगर आपके बुजुर्ग ने दीन को फायदा अगर पहुंचा दिया तो क्या उनके नाम से आप लोग मेरे भाई अपने आप को उसमें बांट लोगे? मतलब भाई जो सिलसिले हैं तो सिलसिलों में आप कैसे बांट लोगे? क्या उन्होंने कहा, क्या जो आपके मतलब भाई अल्लाह के वली थे उन्होंने कहा कि हाँ तुम लोग भाई वो चिश्ती बन जाना और कादरी बन जाना और मतलब भाई ये बन जाना वो बन जाना? ये सब थोड़ी ना है। देखिए हजरत, आपको मैं बताऊं, इन सब बातों को जानने के लिए बहुत गहराई से पढ़ना पड़ता है, बहुत गहराई से नॉलेज जाननी पड़ती है, तब तक पता चलता है कि हम कितने पानी में हैं, हम पे क्या खता हो रही है। नहीं, मैंने ये बात भाई अपनी अकल से नहीं की है, ये आपके जो बरेलवी मसलक की जो किताब है जाल हक, उसके जिल्द 1 और सफा नंबर 115 पे लिखा हुआ है, जो आपके भाई जो हनफी आलिम है बरेलवियों के बड़े मोतबर अल्लामा, उनका नाम है अहमद यार नईमी। वो फरमाते हैं कि अहमद यार नईमी हनफी बरेलवी लिखते हैं कि शरीयत व तरीकात दोनों के 4 सिलसिले, यानी हनफी, शाफई, मलकी और हम्बली, इसी तरह कादरी, चिश्ती, नक्शबंदी और शहरवर्दी, ये सब सिलसिले बिल्कुल बिदत हैं। तो उनके नजदीक ये बिदत है। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हर बिदत गुमराही है और हर गुमराही का ठिकाना जहन्नम के आगे। तो आपके हनफी बरेलवी आलिम के नजदीक तो ये सब बिदत हैं, तो आप क्यों ये सब अपने नाम के आगे इस्तेमाल कर रहे हो? बिदत क्या होती है? हाँ, तो बिदत का भी ठीक से पता नहीं, बिदत होती क्या है? बिदत क्या होती है, ये बहुत अच्छा सवाल है मेरे प्यारे भाई आपका। देखिए, दीन में हर वो नया काम जिसकी असल और बुनियाद मौजूद ना हो, उस काम को अगर आज के दौर में कोई सवाब समझ के, दीन समझ के करे, उस काम को बिदत कहते हैं। जैसे आप समझे? जैसे जो अभी जो आज की और कल की रात जो मेरे भाई गुजरी है शब बारात, तो ये दीन में भाई एक बिदात है, क्योंकि अल्लाह के नबी के दौर में ये शब बारात ये मौजूद ही नहीं थी। 15 शाबान का तस्करा आता है हदीस में, लेकिन 15वीं शाबान की रात, जिसको आमतौर पे कहते हैं सुबरात, और इंडिया पाकिस्तान में इसको जाना जाता है शब बारात, ये कोई रात ही नहीं है, कुरान हदीस में इसका जिक्र ही नहीं है। और शब बारात को अरबी में क्या कहते हैं किसी को मालूम ही नहीं है, और अरबी में अगर इसका कोई नाम मान लो बना भी देगा
تو وہ قرآن حدیث سے ثابت ہی نہیں کر پائے گا. نہ کسی حدیث میں اس کے بارے میں آیا ہے کہ شب بارات کو عربی میں یہ کہتے ہیں، یا مطلب کسی بھائی وہ حدیثوں کو جمع کرنے والا محدث ہو، علامہ ہو، امام ہو، عالم ہو، اس نے کوئی باب بانا ہو کہ بھائی شب بارات کا باب اور اس کے اندر یہ فضیلت ہیں، اس رات کو ساری رات جاگنا ہے، عبادت کرنا ہے اور قضائے عمری پڑھنا ہے. یہ سب کیا ہے؟ یہ سب بدعت ہے دین میں. کیوں؟ کیونکہ اس کی اصل اور بنیاد موجود نہیں ہے دین اسلام میں. اچھا ایک منٹ بات سنو میری. سنائیے. اگر شب برات اگر ہم نے مان لی، اس میں روزہ نماز اگر نفلی عبادت کر لی تو اس میں کون سی برائی ہے؟ ہاں برائی ہے اس میں. اب جیسے بھائی ایک منٹ بات سنو. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ظہر کی نماز بھائی جو فرض کی ہے وہ 4 رکعت فرض کی ہے. اب اگر میں 25 رکعت پڑھ لوں ظہر کی رکعت تو اس میں برائی کیا ہے؟ بھائی میں زیادہ سجدے کروں گا، زیادہ رکوع کروں گا، زیادہ بار سورہ فاتحہ پڑھوں گا، تو یہ تو اچھا کام ہونا چاہیے نا. نہیں، اللہ رب العزت نے جو کہہ دیا وہ اللہ کے نبی نے کر دیا، اور اللہ کے نبی نے کر کے صحابہ کو بتا دیا کہ ظہر کی جو فرض بھائی جو رکعت ہیں وہ 4 رکعت ہیں. اب تک قیامت تک یہ 4 ہی رکعت رہے گی. اب کوئی پاگل اگر آ کے کہے کہ ہم 4 نہیں، ہم 5، ہم 6، ہم 20، ہم 25، ہم 40 رکعت پڑھیں گے، اور اگر وہ کہے گا نہیں اس میں غلط کیا ہے، اس میں برا کیا ہے، نماز پڑھنے سے روک رہے ہو، ارے ہم زیادہ نماز پڑھیں گے زیادہ ثواب ملے گا، تو ہم کہیں گے نہیں بھائی یہ گناہ ہے. کیوں؟ کیونکہ بھائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے مت بڑھو، تو ہم کو اللہ اور اللہ کے نبی سے آگے نہیں بڑھنا ہے. تو اگر آپ کو روزہ رکھنا ہے، رات کو عبادت کرنا ہے، آپ ڈیلی میرے بھائی رات کو جاگو، تہجد میں ڈیلی جاگو، کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن شب بارات کو خاص رات کو جاگنا اور اس کو جاگنے والی رات بنا دینا یہ بدعت ہے. کیونکہ جاگنے کی جو رات ہے وہ تو تمام راتیں ہیں، لیکن خاص جو جاگنے کی رات ہے وہ ہے رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتیں، جس کو کہتے ہیں شب قدر. اور اس کا جو اوریجنل عربی میں نام ہے وہ نام بھی موجود ہے، اس کا نام ہے لیلۃ القدر. تو اس کا عربی میں بھی نام موجود ہے، اور جو عام طور پہ اس کو عرف عام میں کہتے ہیں شب قدر، اس کا بھی نام اس کا موجود ہے. تو یہ جو رات ہے یہ اوریجنل رات ہے جاگنے کی، جس میں کوئی جاگتا نہیں ہے. رمضان کی شاپنگ چل رہی ہے، لوگ اپنی عید کے میرے بھائی سامان خرید رہے ہیں، اکا دکا لوگ جاگ رہے ہیں، باقی کوئی اہتمام نہیں ہے. لیکن شب بارات کا تو ایسا انتظام ہوتا ہے، مسجدیں سجائی جا رہی ہیں، چائے ناشتے کا انتظام ہو رہا ہے، رات بھر بھائی وہ لڑکے لوگ ایک بائک پہ 3 لوگ بیٹھ کے ریسنگ کر رہے ہیں. کیا ماحول خراب کر رہے ہیں بھائی؟ ایسی کوئی رات نہیں ہے منانے کی. اگر شب بارات کی رات کو جاگنا ثابت ہوتا تو میرے بھائی اللہ کے نبی امت سے اتنی اہم رات کو بھائی چھپاتے نا. آپ خود اپنی عقل پہ زور دو بھائی. عقل پہ کیا زور؟ نہیں دیکھیے، اگر ہم غلط کہہ رہے ہیں، اگر ہماری بات بھائی کتاب و سنت سے ثابت نہ ہو اور شب بارات اگر قرآن حدیث سے ثابت ہو تو ہمیں کوئی بتا دے. بھائی ہمیں دین کے کام کرنے میں کیا دقت ہے؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی ہم کو دلیل دے، ہم منائیں گے. لیکن یہ مردوں کی عید منانا یہ سب بھائی اسلامک کانسیپٹ بھائی نہیں ہے. اسلام ہمارا زندوں کا دین ہے، مردوں کی عید منانے کا دین نہیں ہے. جی اور کچھ کیا، بس یہی ہے کہ کچھ مطلب پبلک کو کچھ اصلاح ہو جاتی. دیکھیے پبلک کے آپ ٹھیکے دار نہ بنیے میرے بھائی. پہلے آپ یا تو میری اصلاح کرنے کی کوشش کیجیے یا تو میرے ذریعے اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی سوچیے، کیونکہ بات ہماری آپ کی ہو رہی ہے. اگر میری اگر کوئی غلطی ہے، کوئی چوک ہے، آپ ہم کو بتا دیجیے، ہم انشاءاللہ توبہ کرنے کو تیار ہے. آپ کا اگر کوئی عمل عقیدہ ایسا ہے جو بھائی کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں تو آپ اس سے توبہ کیجیے. بات سمپل ہے. کوئی ہماری آپ کی دشمنی تھوڑی نہ ہے. نہ آپ ہم کو جانتے، نہ ہم آپ کو جانتے، نہ آپ نے ہم کو دیکھا، نہ ہم نے آپ کو دیکھا. ایک دین کی بنیاد پہ تو بات ہو رہی ہے. اچھا عمر کیا ہوگی تمہاری؟ ہاں بھائی
हाँ, उम्र क्या होगी तुम्हारी उम्र? उम्र भाई यही 26-27 होगी। 1991 की भाई पैदाइश है। अच्छा, हाँ 1991। चलो खैर जो भी है। फिलहाल मुझे तो सिर्फ इतना पूछना था, ये कुछ किताबें हमने तुम्हारे मकसद की पढ़ी हैं। जी जी बताइए बताइए, हमारे मसलक की कौन सी किताब आपने पढ़ ली भाई, बताइए। तो तुम अहले हदीस हो ना, तो हम तो भाई बरेलवी हैं। हाँ तो आपने बताया था ना आप कादरी हैं, तो कादरी बरेलवी हाँ, तो होगा। नहीं नहीं, जैसे पाकिस्तान का है अबू अयूब कादरी, वो देवबंदी है पक्का, और अपने आप नाम नाम का कादरी लगाता है, पाकिस्तान का मौलवी है वो। तो देवबंदी बरेलवी कादियानी तीनों एक ही थाली के तो चट्टे बट्टे हैं। अरे भाई तुम्हारी किताब मैं भूल गया, वो हजरतुल मेहंदी, उसमें लिखा है कि वो राम लक्ष्मण ये सब वो हैं, नबी हैं, इनसे ईमान लाना जरूरी है। देखिए मौलवी पहली चीज तो वहीदुद्दीन। ये हमारी भाई किताब नहीं है, और दूसरी चीज मान भी लीजिए अगर ये हमारी किताब है, बहस के तौर पे मान लिया, तो एक तरफ भाई ये जो हनफी मुकल्लिद हैं वो हमें कहते हैं गैर मुकल्लिद गैर मुकल्लिद गैर मुकल्लिद। तो गैर मुकल्लिद जब आप हमें कहते हैं तो हम पे हमारे आलिमों की बात भाई काहे के लिए थोपते हैं? जब हमारा दावा ये है कि हम सिर्फ कुरान हदीस को मानते हैं, और उससे अगर किसी की भी बात टकराएगी, चाहे हमारे अब्बा जान क्यों ना हो, हम उनकी बात को भी नहीं मानेंगे। तो आप कहाँ की किताब, किसने लिखी, कब छपी, कौन उसको पढ़ता है, कौन पढ़ाता है, और कौन उस पर अमल करता है, उसका अता पता नहीं। वो एक तो लापता किताब है, उसमें के हवाले देख के अगर आप हमको बताएंगे तो हमारा उससे कोई लेना देना नहीं। हाँ हमारा कोई अमल आज की तारीख में ऐसा बता दीजिए जो भाई किताब और सुन्नत से बिल्कुल टकराता हो, तो हम बिल्कुल तौबा करेंगे। मैं तो तुम्हारा मतलब वो तरावी की नमाज जो है वो होती 20 है, लेकिन फिर तुम पढ़ते हो 8 हो। नहीं, तरावी की तो पहली चीज तो कोई नमाज ही नहीं होती ना। उसका नमाज होता ही है होती है कल। कयामुल लैल, यानी कि रात की नमाज। और रात की नमाज को अगर अलग अलग हिस्से में पढ़ेंगे तो उसका शॉर्ट फॉर्म में अलग अलग नाम है। जैसे अगर आप रमजान में ईशा के फौरन बाद अगर आप नमाज पढ़ते हैं और 4 रकात के बाद बीच में आराम करते हैं, तो उसको उर्फ आम में कहते हैं तरावी। और इसी रात की नमाज को अगर आप रात के आखिरी पहर में पढ़ते हैं तो इसको कहते हैं तहज्जुद। और इसी रात की नमाज को अगर आप रकातों की तादाद को भाई ताक बनाने के लिए, ऑड बनाने के लिए अगर कोई नमाज पढ़ते हैं तो उसको कहते हैं वित्र। तो ये तीनों नमाज एक ही हैं, और इसका जो असली नाम है वो है कयामुल लैल। ये ये तरावी की नमाज आपने 20 रकात भाई आपने कहाँ से बना दी? मैं और क्यों बनाता मान हूँ भी भाई? लिया जाए अरे कि भाई मैं क्यों तरावी बनाता हूँ? तहज्जुद दोनों अलग अलग है, आपके नजदीक जो भाई तरावी है वो 20 रकात है और जो तहज्जुद है वो 8 रकात है। तो मुझे एक सवाल का जवाब दे दीजिए, मुझे दुनिया की कोई एक ऐसी हदीस बता दीजिए कि अल्लाह के नबी ने रमजान की एक ही रात में ईशा के फौरन बाद पहले 20 रकात तरावी पढ़ी, उसके बाद 3 रकात वितर पढ़ी, उसके बाद अल्लाह के नबी सो गए और उसी रात में जाग के 8 रकात तहज्जुद पढ़ी, और फिर से उन्होंने भाई 3 रकात वित्र पढ़ी। तो क्या माज अल्लाह अल्लाह के नबी ने एक रकात में 2 बार भाई मतलब 2 बार पढ़ी वित्र की नमाज? ये कैसा बातिल कयास है? ये तो कादियानियों का भाई अकीदा है कि तरावी तहज्जुद दोनों अलग अलग है। जैसे उनका अकीदा ये है कि हदीस और जो भाई जो सुन्नत है वो दोनों अलग अलग है। लेकिन ये एक सच्चाई है कि तरावी तहज्जुद दोनों एक है और हदीस और सुन्नत दोनों एक है। आप समझे? तरावी का जो जहाँ तक मामला सामने आया है वो यही है कि वो सब 20 रकात होती है, और तुम्हारे यहाँ 8 ही पढ़ी जाती है। देखिए हमारे वहाँ और आपके वहाँ चलिए ठीक है, आप कह रहे हो कि भाई 20 और हम कह रहे हैं 8। अब आखिर भाई मतलब किसकी सही है, इसका पैमाना क्या है? तो पैमाना अल्लाह सुब्हानहू व तआला बताता है अपने आखिरी कलाम में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 59 में कि अगर तुम में आपस में इख्तलाफ हो जाए तो वापस जाओ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के पास। तो अब आइए फैसला कर लेते हैं अल्लाह और अल्लाह के नबी से। आप कह रहे हो 20 रकात, हम कह रहे हैं 8 रकात। अब आपकी बात भी हो सकती है सही है, हो सकता है हमारी भी हो,
یا ہو سکتا ہے آپ کی بھی غلط ہو، یا ہو سکتا ہے ہماری بھی غلط ہو، یا ہو سکتا ہے ہم دونوں میں سے کسی ایک کی صحیح ہو ایک کی غلط ہو۔ تو اب آتے ہیں دیکھتے ہیں، سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ بھائی جو تراویح ہے کیا وہ اللہ کے کلام میں ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام میں تراویح پڑھنے کا جو حکم ہے وہ موجود ہی نہیں ہے، بلکہ تہجد کا حکم ہے جو اللہ کے نبی کے اوپر فرض تھی، یعنی کہ رات کی نماز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے اوپر فرض کر دی تھی۔ تو تہجد کا تو ہم کو مل گیا حکم، یعنی کہ جو تراویح کی نماز ہے، جو دعویٰ آپ کا 20 رکعت ہے، وہ تو میرے بھائی اللہ کے کلام میں بھائی یہ موجود ہی نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اللہ کے نبی کی حدیث کی طرف۔ تو اللہ کے نبی کی حدیث سے پتہ چلتا ہے، راوی سوال کرتے ہیں کس سے؟ اللہ کے نبی کی بیوی سے۔ کون سی بیوی سے؟ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی کی رات کی نماز کیسی ہوتی تھی؟ تو امی عائشہ کیا کہتی ہیں؟ اللہ کے نبی رات کی نماز رمضان ہو یا غیر رمضان، یعنی کہ رمضان ہو یا کوئی اور مہینہ، یعنی کہ پورا سال، امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی رات کی نماز رمضان ہو یا غیر رمضان ہو 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، اور 4 رکعت پڑھتے، اس کی لمبائی اور خوبصورتی کے حال کو مت پوچھو، پھر 4 رکعت پڑھتے تھے، اس کی لمبائی اور خوبصورتی کے حال کو نہ پوچھو، اور اس کے بعد 3 رکعت پڑھتے تھے، یعنی کہ ٹوٹل ہو گئی 4 + 4 8 رکعت اور پلس 3 رکعت، ٹوٹل 11 رکعت۔ اور یہ حدیث آتی ہے صحیح البخاری میں، جس کا کوئی دنیا میں کوئی ماکا لال پیدا نہیں ہوا ہے جو اس حدیث کو کہہ دے کہ یہ صحیح نہیں ہے، یہ تو ضعیف ہے، یہ تو موضوع ہے، یہ تو جھوٹی ہے۔ یہ بالکل صحیح حدیث ہے، اور بیان کون کر رہی ہے؟ کوئی عام آدمی نہیں، باہر کا آدمی نہیں، دور کا آدمی نہیں، یمن کا، عراق کا، کوفہ کا آدمی نہیں، بلکہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی کی بیوی، جو نبی کے ساتھ بھائی وہ رات کو رہتی تھی، وہ بیان کر رہی ہیں کہ اللہ کے نبی رات کی نماز 11 رکعتوں سے بھائی وہ زیادہ نہیں پڑھتے تھے، 4 رکعت پڑھتے اس کی لمبائی خوبصورتی نہ پوچھو، پھر 4 رکعت پڑھتے اس کی لمبائی خوبصورتی نہ پوچھو، پھر 3 رکعت پڑھتے۔ اب امی عائشہ بھائی وہ دوسری حدیث میں بھائی وہ فرماتی ہیں کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی کی رات کی نماز 2 کر کے ہوتی، اور آخر میں 1 رکعت پڑھ کے اس کو وتر بنا لیتے، طاق بنا لیتے، یعنی کہ اس سے پتہ چل گیا جو امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی ہیں پہلے 4 رکعت پڑھتے پھر 4 رکعت پڑھتے، یعنی کہ 4 رکعت اکٹھا نہیں پڑھتے، وہ 2 کر کے پڑھتے، یعنی کہ 2 قاعدے 2 سلام سے، اکٹھا 1 سلام سے نہیں پڑھتے۔ اور 20 رکعت کی تمام حدیثیں ضعیف ہیں، یہ تو آپ کی حنفی فقہ میں آیا ہوا ہے بھائی، آپ کی ہدایت جلد 1 صفحہ نمبر 272 پہ کہ 20 رکعت کی تمام حدیثیں ائمہ محدثین کے نزدیک ضعیف ہیں، اور آپ کی در مختار جلد 1 صفحہ نمبر 612 پہ آتا ہے کہ تراویح میں وتر کے 11 رکعت ثابت ہے۔ اور آپ کے جو امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے جو شاگرد تھے امام محمد رحم اللہ، وہ اپنی موطا محمد میں تراویح کے باب میں امی عائشہ والی حدیث کو لے کے آتے ہیں، یعنی کہ ان کے نزدیک بھی جو تراویح کی نماز تھی وہ 8 رکعت پلس 3 رکعت، یعنی کہ بھائی وہ 11 رکعت تھی۔ اب 20 رکعت والی جو حدیث بتاتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو 20 رکعت تراویح کے اوپر بھائی وہ جمع کر دیا، یہ حدیث اشد ضعیف ہے، کیونکہ جو راوی یہ بیان کرتا ہے کہ ہم کو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں 20 رکعت تراویح پہ بھائی جمع کیا، وہ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے 2 سال بعد وہ خود پیدا ہوا، اور وہ بیان کر رہا ہے کہ ہم کو عمر نے 20 رکعت تراویح پہ جمع کیا۔ اب آپ ایک چیز بتائیے، میرے انتقال ہونے کے 2 سال بعد بھائی آپ پیدا ہوتے ہو، تو کیا کوئی یہ کہے گا کہ نہیں افو خان نے اپنے دور میں ہم کو فلاں کام کرنے کو کہا تھا؟ ارے جب افو خان کے انتقال کے 2 سال بعد تم خود پیدا ہوئے ہو تو تم افو خان کے دور میں کہاں سے موجود ہو گئے؟ تو اسی طریقے سے تمام حدیثیں ضعیف ہیں، ٹھیک۔
اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ آپ کے حنفی فقہ کہہ رہی ہے اور حنفی عالموں کا قول ہے۔ اب رہی بات مکہ مدینہ میں 20 رکعت کیوں ہوتی ہے، تو وہاں 20 رکعت بھائی اکٹھا نہیں ہوتی ہے، وہاں پہ بھی 11 رکعت ہوتی ہیں۔ ایک امام پڑھاتا ہے 10 رکعت، اس کے بعد وہ اپنی ایک رکعت پڑھ کے چلا جاتا ہے، ان کی ہو جاتی ہے 11 رکعت۔ اس کے بعد دوسری بھائی جو جماعت کھڑی ہوتی ہے وہ پڑھتے ہیں 10 رکعت، اس کے بعد سلام پھیر دیتے ہیں، اس کے بعد ایک رکعت اپنی وتر پڑھ کے اپنا الگ چلے جاتے ہیں۔ تو وہاں پہ بھی بھائی 10 رکعت کی 2 جماعتیں ہوتی ہیں، 20 رکعت کی اکٹھا جماعت نہیں ہوتی ہے۔ اور رہی بات یہ مکہ مدینہ میں تو جو حرم شریف کی آپ بات کرتے ہیں، دلیل دیتے ہیں حنفی مقلد لوگ، وہاں پہ تو 20 رکعت آپ کے حساب سے 10 کر کے 2 بار ہوتی ہیں، اس کے بعد رات کو پھر تہجد کی اذان ہوتی ہے اور تہجد کی بھی جماعت ہوتی ہے۔ تو آج کون سے میرے بھائی انڈیا اور پاکستان کی مسجد میں بھائی ہمارے حنفی دیوبندی اور بریلوی بھائیوں نے بھائی تہجد کی نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھا ہے؟ تہجد کی جو نماز کے لیے جو اذان ہوتی ہے تو حدیث کی ثابت کی نہیں ہے بھائی تہجد کی اذان الحمدللہ حدیث سے ثابت ہے، اور یہ خود آپ کے جو بریلوی علامہ ہیں مفتی اجمل، انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ تہجد کی اذان دینا سنت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بھائی یہ حدیث میں آتا ہے کہ جب ام مکتوم اذان دے تو تم بھائی شہری کھانا بند نہ کرو، اور جب بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان دے تو تم اپنی شہری کھانا بند کر دو۔ یعنی کہ ایک اذان جو ہوئی جس کو سن کے لوگوں سے کہا گیا کہ اپنی شہری کھانا نہ بند کرو، وہ اذان تہجد کی تھی، اور جو دوسری اذان دی گئی وہ اذان تھی بھائی فجر کی۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے تہجد کی اذان دینا سنت ہے۔ لیکن اب انڈیا پاکستان میں کوئی تہجد کے ٹائم تو سب ٹانگیں پھیلا کے سوئے رہتے ہیں، تو یہ بھائی کوئی اذان دیتا ہی نہیں ہے بھائی۔ اس سنت کو میرے بھائی ایک دم دبا دیا گیا ہے۔ اب سنت کو دبا دیا گیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تہجد کی اذان دینا ثابت نہیں ہے۔ جیسے آپ کا مولانا فاروق خان رضوی لیپ ٹاپ بابا، وہ چیخ چیخ کے کہتا ہے نا کہ مجھے ایک دلیل دے دو تہجد کی اذان دینے کی، تو اس کے ہی بریلوی عالم نے اس کے منہ پہ جوتا مار دیا ہے۔ اس نے خود اپنے بیان میں کہہ دیا ہے کہ تہجد کی اذان دینا وہ سنت ہے۔ تو اب آپ فیصلہ کر لو کون سا بریلوی آپ کا صحیح کہہ رہا ہے، دونوں بریلوی ہیں بھائی۔ تراویح تہجد وتر تینوں ایک ہی ہیں، یہ اتنا بڑا پیچیدہ مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن لوگوں نے اس کو رمضان میں ایک میرے بھائی اختلاف کا جو ہوتا نہیں ٹاپک، اس کو بنا دیا ہے۔ رمضان کی بھائی چاند رات سے لے کے عید کی چاند رات تک صرف ایک ہی ٹاپک چلتا ہے، 20 رکعت 8 رکعت، 20 رکعت 8 رکعت۔ 20 رکعت والے کہتے ہیں کہ 8 رکعت والے تو بھائی چپل چور ہوتے ہیں، مسجد سے آ کے چپل چوری بھائی کر لے جاتے ہیں۔ یعنی کہ معاذ اللہ جو ہمارے صحابہ اکرام بھائی 8 رکعت پڑھتے تھے، کیا وہ چپل چور تھے معاذ اللہ؟ تو یہ سب کیا میرے بھائی بد اخلاقی ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو سنت تعداد ہے وہ 8 رکعت ہے۔ ہاں اب کوئی اگر 20 رکعت پڑھ رہا ہے، کیا وہ غلط ہے، حرام ہے؟ نہیں، بالکل جائز ہے۔ وہ 20 کیوں، وہ 200 پڑھے، وہ رات بھر نماز پڑھتا رہے، اس کو ثواب ملے گا بھائی۔ رمضان کا مہینہ ہے، جتنی اس کو نفل پڑھنا ہے پڑھے، لیکن سنت سے جو بھائی تعداد ثابت ہے وہ 8 + 3 11 رکعت ثابت ہے۔ اب چاہے کوئی 20 پڑھ لے، چاہے 24 پڑھ لے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ اب ایک بار تمہاری بات پوری ہو گئی یا کبھی رہ گئی؟ نہیں، ہم تو بھائی آپ کو کچھ اور پوچھنا ہے پوچھ لیجیے، کیونکہ ہم تو بولتے رہیں گے تو بولتے رہ جائیں گے۔ آپ اپنا بتائیے۔ مجھے پوچھنا یہ ہے، وہ حدیث تو تمہیں یاد ہوگی، میری مطلب 73 ایک جنت نہیں ہوگا۔ ہاں بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ حدیث تو تمہیں یاد ہوگی کہ میری ایک جنت نہیں ہوگا، باقی جہنم میں ہوں گے، یہ یاد ہے؟ بھائی جامع ترمذی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 171، میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، ایک فرقہ بھائی کامیابی والا ہوگا، اور باقی بھائی جو 72 ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے۔
تو صحابہ اکرام نے یہ نہیں پوچھا کہ وہ 72 کون کون سے جائیں گے جہنم میں، انہوں نے سیدھا پوچھا کہ نہیں وہ کامیابی والا جنتی فرقہ کون سا ہے؟ تو اللہ کے نبی نے اس کا نام نہیں بتایا کہ مطلب وہ بریلوی ہوگا، دیوبندی ہوگا، قادیانی ہوگا، چشتی ہوگا، قادری ہوگا، رضوی ہوگا، سہروردی ہوگا، بنا وردی ہوگا. نہیں، اللہ کے نبی نے صفات بتائی. ما آنا علیہ و اصحابی الیوم، آج کے دن جس طریقے پہ، جس دین پہ میں اور میرے صحابہ ہیں، اس طریقے پہ، اس دین پہ جو لوگ چلیں گے وہ لوگ کامیابی والے فرقے میں ہوں گے، جس کو کہتے ہیں بھائی فرقہ نازیہ، طائفہ منصورہ. تو الحمدللہ اہل سنت اہل حدیث تو اسی دین پہ عمل کر رہا ہے جو اللہ کے نبی چھوڑ کے گئے تھے. اللہ کے نبی کے جانے کے بعد سینکڑوں سالوں کے بعد جو باپ داداؤں نے دین پہ اپنا دین ڈال دیا ہے، ہم تو اس کو مانتے نہیں، ہم تو ڈائریکٹ اس کو کہتے ہیں بدعت گمراہی ہے، اس کا دین اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب 1 منٹ بات سنو، اگر تمہاری بات پوری ہو گئی ہو تو. ہاں بتائیے. اب تم اپنے عالم ابن تیمیہ کو مانتے ہو؟ ہم اپنے عالم ابن تیمیہ کو ہم نہیں مانتے ہیں. ابن تیمیہ کی جو تعلیم بھائی قرآن اور حدیث سے ثابت ہے اس کو مانتے ہیں. اہل حدیث کا منہج کسی بھائی شخصیت کو ماننا نہیں ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیم کو ماننا ہے. اگر ابن تیمیہ کہیں گے کہ ہاں اللہ تعالیٰ ایک ہے تو ہم ان کی بات مانیں گے، اور اگر ابن تیمیہ کہیں گے نہیں اللہ تعالیٰ ایک نہیں ہے 10 ہے معاذ اللہ، تو ہم ان کی بات بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ ہمارے لیے ابن تیمیہ وہ حجت نہیں ہے. ان کی جو بات ہے وہ اگر بھائی دلیل کے ساتھ موجود ہے تو وہ ہمارے لیے حجت ہے، اور یہ ابن تیمیہ کے لیے نہیں ہے، یہ امام احمد رضا خان اعلی حضرت کے لیے بھی ہے. اگر اعلی حضرت کی بات اگر حق ہے تو ان کی بات مانیں گے، اگر ان کی باطل ہے تو ان کی بات کو بھی دیوار پہ مار دیں گے. ہم کوئی ان کے مقلد تھوڑی نہ ہے.